السلام علیکم ناظرین، ٹی این نائن نیوز اردو میں آپ سب کا خیر مقدم ہے. آج حلقہ یاقوتپورے سے کلین مجلس اتحاد المسلمین کے ایم ایل اے امیدوار جناب سید احمد پاشا قادری صاحب نے اپنا پیدل دورہ رین بازار چمن چندرا نگر نہرو نگر سے شروع کیے. اس موقع پر یوتھ لیڈر جناب یاسر عرفات صاحب، مشتاق صاحب، کارپوریٹر واجد صاحب، کارپوریٹر نسرین میڈم صاحبہ کے علاوہ رین بازار چمن کے کلین مجلس اتحاد المسلمین کے ایکٹیو ممبرز جناب محمد اعجاز خان، جناب محمد لائق علی، جناب محمد حسن عرف اشو، جناب محمد واجد صاحب کے علاوہ سینکڑوں کی تعداد میں مجلسی کارکنوں نے اس دورے میں شریک ہو کر تمام لوگوں سے فردن فردن ملاقات کرتے ہوئے نظر آئے. دیکھتے ہیں یہ دورے کے کچھ مناظر. ہمارے عابد بھائی، عابد بھائی چلو بھائی، چلو مصطفیٰ بھائی ذرا لاگ ہو، جب سے بیچ میں آیا نصیب ملت ڈائریکٹر اویسی صاحب کے ہاتھ مضبوط کیجیے. جناب مظفر حسین صاحب، سنتوش نگر کارپوریٹر، پہلے انجینئر یو کا ایمان، جناب یاسر عرفات صاحب، ساتھ میں جو بولو نا.